عراق میں ایران کی جانب سے امریکی الاسد ایئر بیس پر حملہ میں 100 فوجیوں کی برین سرجری، امریکی حکام نے اس کی تصدیق کر دی۔ بیت المقدس میں اسرائیلی فوجیوں نے 9 سالہ بچے کا نہ بتانے پر جبر و تشدد کا نشانہ بنا کر ماں کا منہ بگاڑ دیا۔ اسلامی انقلاب کی 41ویں سالگرہ آج منائی جا رہی ہے۔ ایران میں رنگا رنگ تقاریب کا اہتمام، پاکستان میں بھی تقریبوں کا انعقاد کیا جائے گا۔ فیصل آباد میں خاتون کی پتنگ کے لیے فلائنگ آپریشن کامیاب، پتنگ حاصل کر کے داد لے لی۔ مظلوموں کی آواز ہمیشہ حق کے ساتھ ساتھ۔